لگا دیا اور اس کے بعد بھی ہم سنگھرش کرتے رہتے تھے یہ نیونتم پینشن ہونا چاہیے نیونتم پینشن کے بارے میں ڈی سی سے لیجیے یہ چھ سال کے اوپر ہم نے سنگھرش کیا آپ نے سنگھرش کیا ٹریڈ یونین نے سنگھرش کیا اس کے بعد یہ پروگرام بنایا یو پی اے سرکار کے ٹائم پر وہ ڈسکشن کر کے سی بی ٹی میں اور فائنل سرکار 2040 چناؤ کے پہلے فروری میں سی بی ٹی میں فائنل ڈسکشن ہوا لیکن سرکار نے امپلیمنٹ نہیں کیا کیونکہ اس سمے بولتا ہے کہتا ہے یہ انٹیگریٹڈ اسکیم ہے یہ صرف 1000 روپے کا سپریٹ اسکیم نہیں ہے ویج سیلنگ 15000 ہونا چاہیے اور پینشنوں کی سیلری کا کیلکولیشن ابھی ایوریج 12 مہینے کا ہوتا ہے وہ 60